رمضان کے دوسرے عشرے کی دعا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب وعتوب الیہ، میں اللہ سے تمام گناہوں کی بخشش مانگتی ہوں جو میرا رب ہے اور اسی کی طرف رجوع کرتی ہوں. I seek forgiveness from Allah for all my sins and turn to Him. صدق اللہ العظیم.